حیدرآباد میں ایام عزا کا مرکزی الوداعی جلوس چپ تازیہ پر امن طور پر اختتام پذیر ہو گیا۔ انجمن حیدری کے زیر انتظام مرکزی الوداعی جلوس چپ تازیہ قدم گاہ مولا علی سے برآمد ہوا، جس میں حیدرآباد سمیت سندھ بھر سے آنے والے زائرین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ جلوس میں شبیہ ذوالجنہ، علم پاک اور دیگر زیارتیں شامل کی گئی تھیں۔ مرکزی الوداعی جلوس کے دوران سیکورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے تھے، جس کے تحت پولیس، رینجرز اور حساس اداروں کے اہلکار اپنے فرائض انجام دے رہے تھے۔ چپ تازیے کا مرکزی جلوس اپنے مقرر کردہ راستوں سے ہوتا ہوا کربلا دادن شاہ پر پرامن طور پر اختتام پذیر ہو گیا۔ کیمرہ مین عدنان زئی کے ساتھ ریحان غنی، پاسوان نیوز، حیدرآباد۔